بسم اللہ الرحمن الرحیم، وقت میں برکت کیسے ہو سکتی ہے؟ اہل ایمان کے لیے برکت کا سب سے پہلا سبب تقوی اور اللہ کا ڈر اپنانا ہے، جیسا کہ پارہ نمبر 9 میں بیان ہوا ہے، وَلَوْ أَنَّ أَهْلَ الْقُرَىٰ آمَنُوا وَاتَّقَوْا لَفَتَحْنَا عَلَيْهِمْ بَرَكَاتٍ مِّنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ۔ دوسرا بڑا سبب کثرت سے استغفار کرنا ہے، اور اس کا تیسرا سبب تلاوت قرآن اور ذکر الہی کو اپنانا ہے، جیسے فرمایا وَهَذَا كِتَابٌ مُبَارَكٌ۔ آخری بات، صلہ رحمی کرنے اور رشتوں کو جوڑنے سے بھی رب کریم برکت عطا فرما دیتے ہیں۔ برکت یوں ہوتی ہے کہ تھوڑے وقت میں زیادہ کرنے کی توفیق مل جاتی ہے۔